إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مسلمان ہو کر پھر جھوٹی آزادی کا نعرہ لگائے کہ میں آزاد ہوں، میں جو مرضی کروں. اگر آپ مسلمان ہیں تو مسلمان تو ہوتا ہی وہ ہے جس نے اپنا سر جھکا کر اپنے اللہ سے عہد کیا. اللہ نے پوچھا تھا عالم ارواح میں، کیا تمہارا رب نہیں ہوں؟ قالوا بلا، ہم گواہی دیتے ہیں تو ہمارا رب. جب اللہ ہمارا رب ہے اور رب نے شریعت ہمارے لیے بھیج دی تو ہم جانوروں کی طرح آزاد نہیں ہے کہ جو ہمارے جی میں آئے ہم نے وہ کرنا ہے. مسلمان کے لیے یہ ہوتا ہے جو اللہ نے حکم دیا وہ کرنا ہے، وہ خوشی ہو، وہ غمی ہو، وہ دکھ ہو، وہ سکھ ہو، ہر حال میں آپ پابند ہیں اس کے. اگر مسلمان ہیں، اگر مسلمان نہیں ہے تو آپ قطعاً پابند نہیں ہیں، پھر جو مرضی کرے. کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا خبر دی؟ یہ دنیا جنت ہے کفار کے لیے، جو مرضی کرے، کوئی پوچھنے والا نہیں. جنت میں مرضی ہوگی تو دنیا کفار کے لیے جنت ہے، یہاں ان کی مرضی چلے گی. اور قیامت کے دن دردناک عذاب ہوگا. مومن کے لیے یہ دنیا قید خانہ ہے، ہر قدم پہ رک کے سوچے گا میرے اللہ نے کیا حکم دیا ہے، میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا عمل ہے. کچھ لوگوں کی کوشش کیا ہے نام اسلام کا باقی رہ جائے اور اندر سے مکمل کفار کے طور اتوار اپنا لیے جائیں. میرا جسم میری مرضی کے نعرے نہیں سنے؟ جسم تیرا ہے ہی نہیں، یہ جسم تو اللہ نے تجھے دیا ہے، امانت ہے. اچھا جسم اگر میرا ہوتا، خودکشی کرنے والے کے لیے وعید ہے حدیث میں، جو خودکشی کرے گا اس کو اسی طرز کا عذاب قیامت کے دن ملے گا، وعید ہے، گناہ کبیرہ ہے. اگر جسم آپ کا ہوتا تو پھر خودکشی پر کوئی گناہ نہیں ہونا چاہیے تھا. میرا جسم، میں چاہوں زندہ رہوں، میں چاہوں مر جاؤں، جب چاہوں ٹیکا لگا لوں، جب چاہوں گولی مار لوں اپنے آپ کو، میرا جسم میری مرضی. یہ تیرا جسم ہے ہی نہیں. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. تو رب نے پیدا کیا ہی اس لیے ہے کہ تو اللہ کی عبادت کر. تو اپنی مرضی سے زمین پہ نہیں آیا، اپنی مرضی سے زمین سے جا نہیں سکتا. پھر کوئی یہ کہے کہ میرا جسم میری مرضی، میں چاہے دو بچے پیدا کروں، چاہے تین بچے پیدا کروں، یہ جسم تیرا نہیں ہے، اللہ نے تجھے دیا ہے، اس پر آرڈر بھی اللہ کا چلے گا، تیرا نہیں چل سکتا. اگر تو مسلمان ہونے کی دعوے دار ہے، اگر تو نے لا الہ الا اللہ پڑھا ہے، محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اقرار کیا ہے، تو پھر جسم تیرا نہیں ہے، مرضی بھی تیری نہیں ہے، یہ اللہ کی امانت ہے. صبغت اللہ، اس پہ رب کا رنگ چڑھے گا، شریعت محمدیہ کا رنگ چڑھے گا، اس پہ آرڈر بھی وہی چلے گا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دیکھیے حدیث میں آتا ہے، ایسی جگہ پہ نہ بیٹھے جہاں آدھی چھاؤں ہو آدھی دھوپ ہو، آپ کا آدھا جسم چھاؤں میں ہو آدھا جسم دھوپ میں ہو، نہ بیٹھے، یہ آپ کا جسم آپ کی مرضی ہے. حدیث میں منع آتا ہے بال کٹواتے ہوئے، سر کے آدھے بال چھوڑ دینا، آدھے کٹوا لینا، آگے سے بڑھا لینا، پیچھے سے کٹوا لینا، پیچھے سے بڑھا لینا، آگے سے کٹوا لینا، حدیث میں منع آیا. کیوں منع آیا ہے؟ جسم آپ کا ہے ہی نہیں.
اس کو پیدا اللہ نے کیا ہے، اس پر حکم بھی اللہ کا چلے گا، ایسا لباس پہننا ہے، ایسا لباس نہیں پہننا، یہ طرز عمل اپنانا ہے، یہ نہیں اپنانا۔ لیکن یہ پابندیاں کس کے لیے ہیں؟ جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا اقرار کرتا ہے، مسلمان ہے، وہ کبھی یہ جملہ نہیں کہہ سکتا کہ میرا جسم میری مرضی، وہ کہتا ہے میں اللہ کا بندہ ہوں، میں وہی کروں گا جو عرش والے اللہ کا حکم ہوگا۔